नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह जा बजा ज़रूरत शेख पर ज़ोर देते हैं। तज़किया नफ्स की बात हो, तस्फ़िया क़ल्ब की बात हो, हिस्से रूहानी को बेदार करने की बात हो, हिस्से उक़बा की बात हो, नफ्स व शैतान के चुंगल से रूह को और क़ल्ब को आज़ाद कराने की बात हो, तो हर जगह वो ज़ोर देते हैं कि ये सारे मामलात, ये सारे मराहिल, ये राह सलूक के सारे सफ़र शेख कामिल की तरबियत, सोबत, ज़ियारत और मजलिस के बग़ैर अंजाम तक नहीं पहुंच सकते। अब ये सारी बातें बयान फरमाने के बाद अब एक और तरफ तवज्जो मबज़ूल कराते हैं कि ये दुरुस्त है कि शेख कामिल की अहमियत, ज़रूरत और नागुज़ीरियत अहम है, लेकिन ये भी ज़हन में रखना चाहिए कि कहीं शेख कामिल के धोखा में किसी इबलीस के हाथ में हाथ देकर बैत ना कर लें। तो इस मज़मून को यूँ बयान फरमाते हैं, चूँ बसे इबलीस आदम रुए हस्त, पस बहर दस ते न शायद दाद दस्त। फरमाते हैं कि बहुत से इबलीस आदमी की सूरत रखते हैं, बस बैत के लिए हर हाथ में हाथ ना देना चाहिए। पहले तहकीक कर लेनी चाहिए कि जिसके बैत कर रहे हैं, जिसके साथ इरादत का रिश्ता कायम कर रहे हैं, वो कोई दुनिया परस्त ना हो, नफ्स परस्त ना हो, वो हकीकी मानों में मर्द कामिल होना चाहिए। क्योंकि बहुत से इबलीस सिफत जो लोग हैं वो रूहानियत का लिबादा ओढ़कर लोगों को धोखा दे रहे हैं। अब इसकी वजाहत बड़े शानदार तरीके से फरमाते हैं, ज़ां के सैयादा वो रद बांगे सफ़ीर, ताफ़रे बद मुर्ग रा मुर्ग गिर। इसलिए कि कभी शिकारी भी परिंदे की सी आवाज़ निकालता है ताकि वो परिंदे को धोखा देकर जाल में फंसा सके। तो जैसे परिंदे को जाल में फंसाने के लिए शिकारी परिंदों जैसी आवाज़ निकालता है, इसी तरह बास दुनियादार लोग, नफस परस्त लोग, मफाद परस्त लोग, गुमराह लोग जो शेख कामिल का लिबादा ओढ़कर उन जैसी बोली बोलकर लोगों को फंसा लेते हैं। तो ये मिसाल देते हैं मौलाना साहब कि वो ऐसे ही है जैसे शिकारी परिंदे की आवाज़ निकालता है और उस आवाज़ का जो परिंदा होता है वो समझता है कि मेरा ही कोई हम जिनस है, तो वो जाल में आगे फंस जाता है। हरफ दरवे शांबे दर्द मर्द दूँ, ताब खानद बरसली में ज़ाफ़सूँ। तो फरमाते हैं कि ये जो चालाक लोग हैं, दुनियादार लोग हैं, जिन्होंने पीरों का और मर्द कामिल का और वली का एक हुलिया बनाया होता है और एक लिबादा ओढ़ा होता है, ये दरवेशों के कुछ अकवाल भी चुरा लेते हैं, दरवेशों वाली बातें भी कुछ सीख लेते हैं ताकि वो लोगों को जाल में आसानी से फंसाया जा सके। तो इसके बाद मौलाना साहब फरमाते हैं, सद हज़ारां दामोदा नास्त ए खुदा, बाचू मुर्गा ने हरी से बेनवा। इलाही दुनिया में लाखों जाल और दाने हमारे इर्द गिर्द फैलाए गए हैं, हम हरीस और भूखे परिंदों की तरह उनमें गिरफ़्तार होने को हैं। तो मौलाना साहब फरमाते हैं कि जैसे ये दुनियादार लोग जो हकीकत में ना वली कामिल होते हैं, ना मर्द कामिल होते हैं, ना शेख के मर्तबे के होते हैं, ना उनमें कोई शेख वाली सिफ़तें और औसाफ़ होते हैं, ना ऐसा कोई मकाम होता है,
لیکن لوگوں کو جال میں پھنسانے کے لیے، اپنے دنیاوی اور نفسانی مفادات پورے کرنے کے لیے وہ اہل اللہ والی بولی چرا لیتے ہیں اور وہ بولی بولتے ہیں تاکہ اس بولی کو سن کر لوگوں کو دھوکہ دیا جا سکے اور لوگوں کو اپنے جال میں یعنی اپنا مرید بنایا جا سکے۔ تو مولانا صاحب فرماتے ہیں کہ صرف بولی نہیں بولتے بلکہ اس جال کے اندر کچھ دانے بھی انہوں نے پھیلائے ہوتے ہیں، وہ دانے جن کو دیکھ کر پرندہ غلطی سے خوراک کھانے کے لیے آ جاتا ہے۔ تو یہاں مولانا صاحب نے ایک اور بہت اہم بات فرمائی ہے کہ کچھ لوگ جو علوم ظاہر میں سے بھی کچھ چیزیں لے لیتے ہیں، علوم باطن کی کچھ چیزیں لے لیتے ہیں اور علم کے ذریعے اپنے اقوال کے ذریعے لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، نہ ان کا اپنا تزکیہ ہوا ہوتا ہے، نہ ان کا تزکیہ نفس ہوا ہوتا ہے، نہ تصفیہ قلب ہوا ہوتا ہے، نہ وہ دین کی حکمت کو جانتے ہیں، نہ رسوخ فی العلم حاصل ہوتا ہے، نہ تفقہ فی الدین حاصل ہوتا ہے، نہ وہ راہ سلوک کے رموز سے واقف ہوتے ہیں۔ تو ایسے ہی لوگوں کو وہ چند علمی باتیں اور چند صوفیانہ باتیں انہوں نے یاد کی ہوتی ہیں، تو اس گویا وہ دانے ہیں جو ان کے جال کے اندر بکھرے ہوتے ہیں اور جن کو دیکھ کر لوگ دھوکہ کھا کر ان کے قریب چلے جاتے ہیں۔ میرہانی ہر دم مارا باز سوئے دام میرویں میں بے نیاز۔ تو آپ اللہ پاک کی طرف توجہ منتقل فرماتے ہیں، تو فرماتے ہیں کہ اے اللہ پاک، اے تو بے نیاز خدا، ہم ہر دم ان پھندوں سے اپنے آپ کو چھڑانا چاہتے ہیں، مگر پھر بھی ہم کسی نہ کسی جال میں پھنس جاتے ہیں، کسی نہ کسی جال کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو اے بے نیاز، تو ہی ہم کو بچا سکتا ہے اور تو ہی ہمیشہ بچاتا ہے۔ تو یہ جو 2 نمبر لوگ ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اپنے نفسانی اور دنیاوی مفادات حاصل کرنے کے لیے، روحانیت کا، طریقت کا اور ولایت کا ایک لبادہ اوڑھ کر، ایک بولی بول کر، چند چیزیں یاد کر کے لوگوں کو سنا کے تو اپنے جال میں پھنساتے ہیں، اس سے مولانا صاحب اچھی طرح آگاہ فرما رہے ہیں کہ ایسے لوگوں سے بچو، آنکھیں کھول کے رکھو۔ یہ درست ہے کہ راہ سلوک میں ہر قدم پر شیخ کامل کی تربیت لازمی ہے، ناگزیر ہے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ کسی 2 نمبر آدمی کے پاس چلے جاؤ اور اس کو اپنا شیخ تسلیم کر کے اپنی دنیا و آخرت دونوں برباد کر بیٹھو۔ تو جو مرد کامل ہوتا ہے اس کی پھر صفت بتاتے ہیں، کار مرداں روشنی و گرمی است، کار دونا ہیلا و بے شرمی است۔ فرماتے ہیں کہ یہ میں کیوں روک رہا ہوں کہ ان 2 نمبر لوگوں سے بچو، اس کی وجہ کیا ہے، وہ فرق کیا ہے اہل حق میں اور یہ جو اس کا مصنوعی ایک حلیہ بنا کے بیٹھے ہیں، ان میں فرق کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ مردان حق ایک آفتاب ہوتے ہیں، آفتاب سے 2 چیزیں بنیادی طور پر ہمیں حاصل ہوتی ہیں، ایک روشنی، ایک گرمی۔ تو مردان حق بھی چونکہ حق کے آفتاب ہیں تو وہاں سے ہمیں روشنی سے مراد ہے کہ نور ہدایت ملتا ہے، اور گرمی سے مراد ہے کہ گرمی عشق ملتی ہے۔ تو اہل اللہ کے پاس جانا بنیادی طور پر ان 2 مقاصد کے لیے ہوتا ہے، ایک ہدایت کی روشنی ملے اور ایک عشق کی گرمی ملے۔ تو وہ مردان حق جو وہ روشنی بھی دیتے ہیں اور گرمی عشق بھی دیتے ہیں، اور دوسری طرف جن 2 نمبر لوگوں کا جن کو ابلیس صفت آدمی قرار دیا مولانا صاحب نے، ان کی کیا حالت ہوتی ہے؟ کار دونا ہیلا و بے شرمی است، ان کی
مکار لوگ، جو کمینے لوگ ہیں، وہ صرف فریب اور بے حیائی دیتے ہیں. ان کے پاس صرف فریب ہوتا ہے اور بے حیائی ہوتی ہے، نہ ہدایت کی روشنی ہوتی ہے، نہ عشق کی گرمی ہوتی ہے. تو ایسے لوگوں سے پرہیز پر بھی مولانا صاحب بڑی سختی سے زور دیتے ہیں. وما علینا الا البلاغ.